پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان احمد نواز خان. آپ کو سنا ہوگا ٹماٹر کو پر لگ جاتے ہیں، قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے اور ٹماٹر کی بجائی کا کام شروع ہے، اور کس طرح یہ اس کا یہ محنت ہوتی ہے، کس طرح یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے اور سردی سے کس طرح اس کو بچایا جاتا ہے. ہمارے ساتھ معروف کاشتکار ہیں میاں محمد آصف، ان سے بات کرتے ہیں. میاں صاحب بتائیے گا ٹماٹر کی کاشت کے حوالے سے اور باقی جو گوبھی وغیرہ باقی جو سبزیات ہیں اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا. جی سر، السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ ٹماٹر جی کاشت لیٹ سی گئی ساری تھیں، تو پنیری کا مسئلہ ذرا پنیری ساری پنیری بھی بڑی مشکل سے ملی ہے، اور کل سردی میں پورا دن گھومتے رہے پھر جو وہ ہماری پنیری تھی وہ کھٹ گئی تھی اردو وجہ، جس کی وجہ سے ہمارا کھیت مکمل نہ ہو سکا. اسی وجہ سے یہ پنیری کس طرح ملی ہے، ریٹ کیا ریٹ کیا کلو کے حساب سے ملی ہے؟ سر یہ 10 گرام کی پتی ہوتی ہے، کوئی 2200، کوئی 2500، کوئی 8000، کوئی 8500. اچھا، مختلف ریٹ ہوتے ہیں. تو اس میں کتنے پودے لگ جاتے ہیں ایک پتی سے؟ ایک 5 پتی سے 6 پتی بال کے پتی سے ایک ایکڑ کافی ہے. اچھا 6 پتی. اچھا، ایک ایکڑ میں یہ ٹماٹر کاشت کرنے کے لیے اس کو کتنا کھاد چاہیے ہوتی ہے، باقی اسپرے وغیرہ؟ تو جب تیار ہوتا ہے ٹماٹر تو کتنے میں ایک ایکڑ خرچہ ہو جاتا ہے اس میں اپنی مزدوری لگا کے؟ جی کافی خرچہ ہو جاتا ہے، تقریباً 50 سے 60 ہزار روپیہ فی ایکڑ خرچہ کھاد کا آ جاتا ہے. اچھا جی، اور باقی اسپرے بھی ہوتا ہے؟ باقی اسپرے ان کا جو وہ کافی ہوتا ہے، ان کو جلساؤں کی بیماری لگتی ہے. اس پہ تیار ہونے تک کتنے سپرے ہوتے ہیں؟ تقریباً 8-10 سپرے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ٹماٹر کے علاوہ باقی گوبھی بینگن باقی بھی وہ بھی ذرا دکھا دیا، پیاز ہے، بند گوبھی، پھول گوبھی، گاجر. اچھا، تمام فصلیں، سبزیات اور فروٹس. ابھی سبزیات ہی ہیں تمام، یہ بینگن ہے، گوبھی بینگن ہے، یہ پھول گوبھی ہے، آگے بند گوبھی، آگے بند گوبھی ہے، اور یہ گاجر، اور پھر پیاز کی جو پنیری ہے وہ بھی. وہ بھی. اور میاں صاحب کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی کام کر رہے ہیں، کیونکہ ظاہر بزرگ کا ہوتا ہے کہ اپنے ہاتھ سے کام کریں، اور محنت جسمانی محنت یہاں پر ہوتی ہے، وہ سارا کام کر رہے ہیں اور خود یہ سارا کاشت کرتے ہیں. اور اس کا یہ ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بندہ جو مختلف آسائش ہیں، سائنسی دور ہے، اس میں جسمانی محنت مشقت کرنے سے کافی ساری بیماریوں سے بچاؤ بھی ہے. اور آپ وہ سامنے کی بنائی ہے آپ نے، اور وہ اور وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں گاجر بھی لگی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ جو گوبھی وغیرہ وہ بھی تیار کر رہے ہیں تاکہ صبح سویرے منڈی میں لے جائیں، اور ساتھ اس کے جو پیاز کی پنیری ہے وہ بھی تیار ہو رہی ہے. اور جو یہ جو جس کے اوپر وہ شاپر وغیرہ چڑھائے ہوئے، یہ کون سی پنیری تیار ہو رہی ہے؟ مرچ کی ہائبرڈ پنیری ہے سر. اچھا مرچ. اچھا مرچ، مرچ کی پنیری. اچھا، حکومت زراعت کے لیے کیا توجہ دے کہ جو کاشتکار کی مشکلات ہیں وہ تاکہ کم ہو سکے، اور اس کا جو منڈی تک جو ہے یہ سبزیات پہنچانے کا، تاکہ جو ایگریکلچر ہے، جو کاشتکار ہے، اس کو کوئی فائدہ ہو؟ حکومت کی طرف سے جو سبسڈی ہے وہ تو ہم کو مل نہیں رہی. اچھا، وہ نہیں مل رہی، بس دکاندار اپنے من مانے ریٹ لے رہے ہیں، کھاد کے، بیج کے، دوائی کے، جس کا جو کر رہا ہے. یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب کاشتکار سبزی لینے جاتا ہے وہ بیچنے کے لیے، اس کو ریٹ نہیں ملتا؟ نہیں ملتا. اور وہ جو دکاندار ہے وہ آگے کما جاتا ہے. جو بیج ہیں وہ بہت مہنگے مل رہے ہیں. کوئی چیز بھی ہے. اور وہ ریٹ وغیرہ، باقی یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو پنجاب گورنمنٹ ہے وہ زراعت کی طرف خاص کر توجہ دے. اور جو کاشتکار کسان خوشحال ہوگا تو ملک خوشحال ہوگا، اور پاکستان خوشحال ہوگا، پاکستان خوشحال ہوگا. اور یہ آئے روز جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں کھانے پینے کی اشیاء کی، وہ بھی ایک مستحکم صورت اختیار کر لیں گی. اور عمران خان کو چاہیے کہ صوبائی حکومت کو ہدایت کرے، جو وفاقی حکومت کر سکتی ہے اس پر بھی وہ خود کرے، خاص کر جو فرٹیلائزر ہے،
دیگر جو ڈیزل ہے اس حوالے سے، جبکہ دوسرے ممالک ہمارے ہمسایہ ممالک میں دیکھیں تو وہ کاشتکار کو بجلی فری دیتا ہے، اور ہمارے ہاں جو ہے وہ ظاہر بجلی کے بھی ریٹ ہیں اور بجلی ہوتی بھی نہیں ہے، اور دوسرا ڈیزل کے جو ریٹ ہیں خاص کر وہ بھی کاشتکار کے پہنچ سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اس مشکل کی گھڑی میں جو کاشتکار ہے وہ اپنی محنت جاری رکھے ہوئے ہے، اور اسی امید کے ساتھ کہ شاید حکومت اس طرف توجہ دے، جو کاشتکار کے مسائل ہیں ان کو بھی فوکس کرے تاکہ ان کی جو مشکلات ہیں وہ کم ہو سکیں۔ جب کاشتکار کی مشکلات کم ہوں گی تو ظاہر عوام کو لامحال اس کا فائدہ ہوگا۔ سبزی ہوں پٹینی بھی ہے سویرے منڈی تے ویسی وکسی، ہاں یہ گوبھی ابھی وہ اتار رہے ہیں اور اس کو تیار کر رہے ہیں کل، تاکہ صبح جو منڈی ہے صبح سویرے لگتی ہے سبزی منڈی، اس میں جا کے یہ تھیلے بیگز تیار کر رہے ہیں، وہ جا کے یہاں پر منڈی پہ لے جائیں گے تاکہ اس سے پہلے یہ سلسلہ جو ہے تیاری کا وہ تیاری کا مراحل ہیں۔ اور ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گاجریں بھی ہیں، یہ بھی بالکل تیار ہے، اور اسی کے ساتھ پھر دیگر سبزی ہے وہ بھی اسی اس میں آتی ہے، اور ظاہر ہے صبح سے لے کے شام تک اور سب سے جو مشکل ترین کام ہوتا ہے یہ ایگریکلچر کا، اور جو کاشتکار ہے وہ محنت کرتا ہے بھرپور طریقے سے، دن ہے رات ہے وہ اس کو ہر طرح سے، پھر اس کا جو موسم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے ٹوٹل انحصار جو ہے وہ ویدر پر بھی ہوتا ہے، اللہ نہ کرے کوئی ایسا ویدر کا کوئی آ جائے ویو، اس کی یہ ہے کہ ایک فصل وہ بھی ضائع ہو جاتی ہے اور پھر اگلی فصل تیار کرنے کے لیے وہ پھر مزید ظاہر اخراجات کوئی اس کی کیا کہتے ہیں وہ انشورنس تو ہے نہیں، اللہ تعالیٰ کے اس پہ ہے ویدر پہ ہے، تو پھر بھی جو ہے کہ تمام تر اس امید کے ساتھ ہوپ کے ساتھ لگے رہتے ہیں، اور ظاہر اللہ تعالیٰ پھر برکت بھی ڈالتا ہے۔ جی اللہ اور کتنا دن لگائے